अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं का मेज़बान इकरामुल्लाह जोइया और आज इतवार का दिन है। घर से मैं आपके साथ मुखातिब हूं। आप तक ख़बरों का जो सिलसिला है वो ना रुकने पाए, क्योंकि हैपनिंग्स जो हैं वो रोज़ बरोज़ हो रही हैं और उसको आप तक पहुंचाने के लिए जो है मेरे जो वीलॉग्स हैं उनका सिलसिला जारी है। सबसे पहले तो मैं अपने तमाम नाज़रीन का शुक्रिया अदा करता हूं, क्योंकि मेरे यूट्यूब चैनल पर जो है वो 1000 सब्सक्राइबर जो है वो पूरे हो चुके हैं और 1K सब्सक्राइबर होने का जो खुशी है वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगा जब मैंने अपना यूट्यूब चैनल देखा और उस पर 1K लिखा हुआ था। तो उस सब के लिए मैं आप सबका बहुत मशकूर हूँ, जो मुझे सुनते हैं, जो मुझे फॉलो करते हैं, जिन्होंने मुझे सब्सक्राइब किया है और मेरी वीडियोस को सुनते हैं और मुझे अपने फीडबैक से आगाह करते हैं। और मेरा हमेशा से यही मोटिव रहा है कि आप तक बर वक्त ख़बरें जो हैं वो पहुँचाई जाएँ और तबसरे जो हैं वो दीगर सहाफ़ियों के भी वो भी आपके साथ पहुँचाने की कोशिश जारी रहती है। न्यूज़ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस जो हैं वो भी आपके साथ मैं वक्तन फ़वक्तन जो है वो शेयर करता रहता हूँ। आज कुछ बात करेंगे सियासी सूरत हाल की, क्योंकि अभी जो है वो पंजाब असम्बली और सिंध असम्बली के जो है इंतखाबात के बाद जो है वो CM जो हैं वो उनके बनने का सिलसिला जो है वो मुकम्मल हो चुका है। अब कौमी असम्बली जो है उसकी बारी है और कौमी असम्बली में जो है इस वक्त एक वज़ीर-ए-आज़म बनने का जो अमल है वो सियासी अमल जो है उसके बाज़गश्त जो है वो चल रही है। आज से एक दो रोज़ बाद जो है वो कौमी असम्बली का इजलास तलब होगा। जो कौमी असम्बली के में CM जो हैं वो तो मुंतखब हो चुके हैं। CM पंजाब जो है मरीम नवाज़ साहिबा और CM सिंध जो हैं उनकी इंतखाब तो हो चुका है, उनको जो है वो मुंतखब कर लिया गया है। अब बारी है वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और सदर पाकिस्तान की बारी है। तो इस हवाले से अब जो अगली बैठक होगी, क्योंकि आज सारी जो हैपनिंग्स थी वो ज़्यादातर लाहौर में हमने देखी और लाहौर में ज़्यादातर हैपनिंग्स जो हैं वो आज होती रहीं। कौमी असम्बली का वहाँ पे जो सियासी मंजरनामा था वो सारा आज लाहौर के नाम था और लाहौर में गहमा गहमी और सिंध में जो गहमा गहमी थी वो हमें देखने में आई। और अब बात करेंगे थोड़ी सी कौमी असम्बली की और इस्लामाबाद का जो ठंडा मौसम है इस वक्त, उसमें ठंडे मौसम में एक सियासी माहौल और सियासी पारा जो है वो हाई होने लगा है। तमाम पार्टीज़ और तमाम मुल्क की जो निगाहें हैं वो इस वक्त मरकज़ की तरफ हैं और मरकज़ जो है वो बेशक कैपिटल है और कैपिटल में वफाकी दारुल हुकूमत में कौमी असम्बली है और कौमी असम्बली से पूरे मुल्क के मुंतखब नुमाइंदे जो हैं वो इस वक्त चुने जाएंगे और उनके वो तो चुने जा चुके हैं, लेकिन वो अब अपना वज़ीर-ए-आज़म जो है वो उनका इंतखाब करेंगे। अब ये जो मरहला है जिसमें कौमी असम्बली का इस वक्त वोटिंग होनी है, उसके चंद ही दिन बाकी हैं। इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो डेडलाइन दी गई थी उसके पेश नज़र जो है वो अब जो ज़राए कौमी असम्बली हैं उनका ये कहना है कि मंगल या बुध वाले दिन जो है वो कौमी असम्बली में जो वज़ीर-ए-आज़म हैं उनके इंतखाब का सिलसिला होगा। स्पीकर और डिप्टी स्पीकर जो है उनका इंतखाब जो है वो कौमी असम्बली का भी किया जाएगा और कौमी असम्बली में भी वैसे ही होगा जैसे अब पंजाब असम्बली और सिंध असम्बली में स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब किया गया है। और इसी तरह जो है वो अब दोनों जो सियासी जमातें हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो दोनों मिलकर जो है वो मरकज़ में भी हुकूमत बना रही हैं। और मरकज़ में देखें कितनी सतम ज़रीफ़ी है कि इस वक्त जो सोच रहे थे जिनकी वोट्स आवाम की जो वोट की जो पावर थी उसको जो फिगर्स थे वो कुछ और बता रहे थे, जो इंतखाबात के जो रिज़ल्ट थे वो कुछ और थे। अब जो एक्सपेक्टेशंस थी कि जो लोग इस दफ़ा वोट देने के लिए आए थे और वो चाह रहे थे कि उनका जो फेवरेट वज़ीर-ए-आज़म जो है वो आए, तो उस हवाले से कुछ ऐसे वोटर्स हैं जिन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को वोट दिया, जिन्होंने पीपल्स पार्टी को वोट दिया, वो तो बहुत खुश होंगे क्योंकि उनका वज़ीर-ए-आज़म जो है और सदर जो है उनकी पार्टी जो है इस वक्त इक़्तिदार में है। जबकि दूसरे ऐसे बहुत सारी पार्टियां और बहुत सारे ऐसे वोटर्स हैं जो इस वक्त नाखुश भी हैं और वो मायूस भी हैं, क्योंकि उनका जो फेवरेट कैंडिडेट जो है वो जीता नहीं और उसके बाद उनकी फेवरेट पार्टी जो है वो भी ना जीत पाई। लेकिन अब जो डेमोक्रेटिक जो मूव है उसको मज़ीद अब बढ़ना है और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का इंतखाब होना है। अब ये बड़ा क्रिटिकल सिनेरियो है। इसमें जो माहिरीन हैं वो ये कहते हैं कि ये दौर जो है वो काफ़ी मुश्किल साबित हो सकता है, क्योंकि PDM जो है वो PDM का गुज़िश्ता दौर हुकूमत जो है वो भी हमने देखा, उसमें महंगाई, तूफ़ान और ये सारी चीज़ें जो हैं वो हमने काफ़ी हद तक मुतासिर करते हुए आवाम को देखी। अब जबकि दोनों जमातें जो हैं वो दोबारा से मिलकर एक हुकूमत बनाने जा रही हैं, वफाक में भी और सूबों में भी जो
حکومت بن رہی ہے تو ایک طرف تو یہ حکومت کمزور ہوگی کیونکہ دو پارٹیاں ہوں گی، ڈیسیجنز لینے میں جو ہے وہ مشکلات زیادہ آ سکتی ہیں۔ ایک تو ڈیسیجن لینے میں مشکلات آئیں گی، دوسری اس وقت آئی ایم ایف کے ساتھ جو مذاکرات ہیں اس کی وجہ سے بھی مہنگائی کا ایک طوفان جو ہے وہ برپا ہو سکتا ہے۔ اس سے قبل جو ہے وہ بہت سارے سیاسی جماعتوں کی جانب سے بھی اس طرف اندازہ اس طرف جو ہے وہ نشاندہی کی گئی ہے کہ اب مہنگائی کا ایک بہت بڑا طوفان جو ہے وہ آ سکتا ہے اور آنے والا بھی ہے۔ لیکن ایک خوشخبری آج آپ کے ساتھ یہ بھی شیئر کرتا چلوں کہ کیونکہ یوٹیلیٹی سٹورز جو ہے اس نے اپنی قیمتوں میں بہت زیادہ کمیاں جو ہیں وہ کی ہیں، اس میں مختلف پروڈکٹس ہیں، گھی کی قیمت میں کمی کی گئی ہے، جو اس کے علاوہ چائے کی قیمتیں ہیں اس میں کمی کی گئی ہے، دیگر بہت سارے ایسے آئٹمز ہیں جن کی قیمتوں میں کمی کی گئی ہے۔ اور ترجمان یوٹیلیٹی سٹورز کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ رمضان پیکج جو ہے وہ اس کے علاوہ الگ رمضان پیکج ہوگا جو کہ عوام کو ریلیف دیا جائے گا۔ اب ایک تو یہ ریلیف کی بات کی جا رہی ہے، ریلیف کا دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ عوام کو ریلیف دیا جائے گا رمضان المبارک میں۔ اب رمضان المبارک تک حکومت تو بن جائے گی لیکن حکومت کے شروعات کے دن ہوں گے، ان کا سب سے بڑا امتحان جو ہوگا وہ رمضان میں سبسڈی دینے کا ہوگا اور رمضان میں عوام کو ریلیف دینے کا ہوگا۔ ریلیف دینے کی بات جہاں تک ہو تو اس سے قبل جو ہے ہم نے دیکھا ہے کہ بجلی کی قیمتوں میں بہت زیادہ اضافہ کیا گیا، ہوش ربا اضافہ ہوا، لوگوں کے بلز جو ہیں وہ بھرمار آ رہی ہے، بہت بڑے بڑے بلز جو ہیں وہ آ رہے ہیں، لوگوں کو بہت زیادہ کافی مشکلات کا سامنا ہے۔ دوسری جانب گیس کے بلوں کی بات کی جائے تو گیس کی قیمتوں میں بھی 200% تک اضافہ کیا گیا، تو جس کی وجہ سے عوام پر مزید اضافی بوجھ جو ہے وہ ڈال دیا گیا ہے۔ حکومت جو پی ڈی ایم سیزن 2 جو اب آ رہا ہے جس میں قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیوں میں دونوں جماعتیں مل کر ایک اور دفعہ حکومت میں آنے جا رہی ہیں، تو اس کی وجہ سے ان کے لیے چیلنجز جو ہیں وہ کافی زیادہ ہیں۔ دوسری جانب اپوزیشن میں بیٹھنے والی جماعتوں کے لیے بھی کافی زیادہ جو چیلنجز ان کے لیے یہ ہوں گے کہ وہ اپوزیشن کو کیسے کر پائیں گے اور اپوزیشن میں اپنا کردار جو ہے وہ کیسے ادا کر سکیں گے اور ملک کی مجموعی صورتحال جو ہے وہ کیسی ہو پائے گی۔ اب سب نظریں جو ہیں وہ وفاق کی جانب ہیں اور وفاق میں قومی اسمبلی کی جانب جو وزیر اعظم کا انتخاب ہے اس پر سب سے زیادہ نظریں مرکوز ہیں، اور اس میں اب دیکھنا یہ ہے کہ جو وفاق کی حکومت ہے وہ کس قدر مضبوط اور خود مختار ہوتی ہے۔ خود مختار ہونا بہت ضروری ہے کیونکہ حکومتیں جب تک ڈیسیجنز لینے میں خود مختار نہیں ہوتی تب تک ان حکومتوں کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اس کی زندہ مثال جو پچھلے ویلاگ میں بھی میکن صاحب کے ساتھ جب میری گفتگو ہو رہی تھی اس میں وہ یہی فرما رہے تھے کہ مریم نواز نے ایک دعویٰ کیا تھا الیکشن سے پہلے ووٹ حاصل کرنے کے لیے کہ وہ 300 یونٹ بجلی یوز کرنے والے جو صارفین 300 سے کم والے ہیں ان کو وہ جو ہے وہ معاف کریں گی، لیکن اب بات کی جا رہی ہے الیکشن جیتنے کے بعد کہ وہ تب ممکن ہوگا جب آئی ایم ایف سے اجازت ملے گی۔ آئی ایم ایف سے مشروط کر دیا گیا ہے اس ریلیف کو۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ ہم کیا کیا چیزیں ہماری حکومتیں جو ہیں وہ آئی ایم ایف کے ساتھ مشروط کرتی ہیں۔ مہنگائی ہوتی ہے تو کہتے ہیں آئی ایم ایف کی وجہ سے ہوئی ہے، یہ ہو گیا، ملک میں ہم ریلیف نہیں دے پا رہے تو وہ بھی آئی ایم ایف کی وجہ سے ہوگا۔ مطلب اپنی ناکامیاں جو ہیں وہ آئی ایم ایف کے پیچھے چھپائی جاتی ہیں اور کہا جاتا ہے کہ آئی ایم ایف کی وجہ سے، یہ مجبوری کی وجہ سے جو ہے وہ ہم عوام تک اپنا ریلیف جو ہے وہ نہیں پہنچا پا رہے۔ اب امیدیں یہی کی جا رہی ہیں کہ دیکھیں ایک طرف کہا جاتا تھا کہ نواز شریف شہباز شریف جو ہے وہ ملک کو بہتر انداز میں چلا سکتے ہیں کہ ان کے پاس تجربہ ہے۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ یہ تجربہ کس قدر مفید ثابت ہوگا یا نہیں ہوگا۔ جیسا کہ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ یہ ٹبر جو ہے وہ چور ہے اور چوروں کو ٹبر کچھ بھی ریلیف نہیں دے سکتا، تو کیا عمران خان کا یہ جملہ اور عمران خان کی یہ بات کہ ٹبر جو ہے وہ پورا چوروں کا ہے اور یہ چوروں کا ٹبر کیا عوام کو ریلیف دے پائے گا یا نہیں، اس پر سب کی نظریں جو ہے وہ مرکوز ہیں، جبکہ پاکستان تحریک انصاف کے جو ووٹرز ہیں، سپورٹرز ہیں اور ایسا نظریہ اور سوچ رکھنے والے ہیں، ان کے مطابق یہ کہنا ہے کہ کبھی بھی یہ ریلیف جو ہے وہ نواز شریف اور نون لیگ کی جانب سے نہیں مل سکتا۔ دوسری جانب آصف علی زرداری صاحب جو ہیں ان کے اوپر بھی جو پاکستان تحریک انصاف ہے ان کی جانب سے بہت زیادہ الزامات لگائے جاتے ہیں، منی لانڈرنگ کی باتیں کی جاتی ہیں اور بہت سارے کیسز جو ہیں ان کو زرداری صاحب کو بھگتنا پڑے۔ اس کے علاوہ نواز شریف صاحب کو جو ہے وہ بھی کافی سارے کیسز بھگتنا پڑے، اور وہ اب کیسز کہاں پہ ہیں، وہ تو اب حکومت میں آ گئے ہیں۔ حکومت میں آنے کے بعد کیا وہ دودھ کے دھلے ہوئے ہو گئے؟ جیسا کہ اب زیر الطاف پاکستان تحریک انصاف ہے، ان کے اوپر کیسز ہیں، ان کے اوپر بہت سارے الزامات بھی ہیں، شاید وہ کل دوبارہ سے چہیتے کسی کے ہو گئے تو ان کے بھی سارے کیسز ختم ہو جائیں گے اور وہ بھی دوبارہ آ کے حکومت میں بیٹھ جائیں گے، اور وہ بھی یہ کہیں گے کہ ہم جمہوریت کے جمہوری طریقے سے آئے ہیں، اور یہ بھی ابھی کہہ رہے ہیں کہ ہم بھی جمہوری طریقے سے آئے ہیں۔ تو جمہوریت کی جو اس وقت صورتحال ہے وہ ہم سب کے سامنے ہے، اس کے اوپر جو ہے وہ بات کرنے والوں کو اٹھا لیا جاتا ہے اور صحافیوں کو تو دھمکیاں بھی لگائی جاتی ہیں اور انہیں جے آئی ٹیز کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لیکن حقیقت چھپائے نہیں چھپتی، اور تاریخ لکھنے والے تاریخ لکھ رہے ہیں اور اس میں وہ کوئی دو
رائے نہیں لکھیں گے، اور اس میں جو اس وقت ایکچوئل جو صورتحال ہے اس کے مطابق تاریخ تو لکھی جائے گی، تاریخ کو لکھنے والوں کو کوئی نہیں روک سکتا۔ میرا یہ ویلاگ خصوصی طور پر آپ کو کیسا لگا، آج کی اپڈیٹس کے حوالے سے مجھے ضرور کمنٹس کے ذریعے آگاہ کیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔